में मस्जिद उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु, एक पुरानी मस्जिद आपको दिखेगी। मदीना शहर जो था ना, ये हरम की बाउंड्री है, मदीना, ये मदीना शहर था, बाकी कबीले आबाद थे। अभी देखेंगे आपके बाएं हाथ में एक पुरानी मस्जिद दिखेगी, ये बस के सामने आगे बस है, ये देखिए, ये है मस्जिद उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु। उसके बाद इसी हाथ में एक और मस्जिद दिखेगी, ये हम बिल्कुल हरम में आ गए हैं। इसी हाथ में एक मस्जिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो काली ईंट वाली मस्जिद अबू बकर सिद्दीक। ये पहले वाली जो काली ईंट वाली मस्जिद है, मस्जिद गमामा है। मस्जिद गमामा, साथ ही मस्जिद अली है। ये हरम का 309 नंबर गेट है, 309, इधर से आप निकलते हैं। ये तमाम मसाजिद हैं। ये गमामा जो है ना, अरबी में कहते हैं बादलों को। मदीना शहर जो ही था, जो हरम की बाउंड्री है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर इसी मकाम पे ईद की नमाजें पढ़ाते थे। कि एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ तशरीफ फरमाते, आपने बारिश के लिए दुआ फरमाई, तो आपके सर मुबारक बादल के टुकड़े छा गए थे और मूसलाधार बारिश हुई थी। हमामा अरबी में कहते हैं बादलों को। उसके बाद अभी आपके उल्टे हाथ में एक और मस्जिद दिखेगी। मैंने दूसरी तरफ से निकलना था, मैंने चक्कर इसलिए लगाया कि आप नमाज पढ़ने आते हैं ना, आप करीब से ज़ियारत भी कर सकेंगे। यह है मस्जिद ज़िन्नुरैन। ये देखें, ज़िन्नुरैन किसका लक़ब था पता है? सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु। आपके दो साहबजादियाँ, हज़रत बीबी रुकिया और हज़रत बीबी उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा, एक के बाद दीगरी आपके निकाह में थी मस्जिद में। उसके बाद देखें आपके उल्टे हाथ में आपके प्यारे सहाबी, मुअज़्ज़िन अज़ान देने वाले सहाबी कौन थे पता है? हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हु। ये उनके नाम से मंसूब है। ये भी आपके रास्ते पर आती है, बल्कि 1 नंबर वाशरूम से निकलेंगे तो सामने ये मस्जिद है। ये पैदल की ज़ियारतें हैं जो मैंने आपको बताई है। तो अर्ज़ कर रहा था, बिलाल कौन थे? वो इस्लाम लाने से पहले वो एक यहूद, एक मुशरिक जिसका नाम था उमैया बिन खलफ, उसके गुलाम थे, नौकर थे। एक रात आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का की गली से गुजर रहे थे, तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक घर से रोने की आवाज़ सुनते हैं। उसके रोने में बड़ा दर्द था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक जाते हैं, दस्तक देते हैं। क्या देखते हैं कि एक हबशी गुलाम ज़ारो कदार रो रहा है। उसके हाथों पे छाले थे, वो लागर बीमार हो चुका था। तो आका ने फरमाया, अल्लाह के बंदे आप क्यों रो रहे हैं? तो हज़रत बिलाल ने कहा, मैं अपनी किस्मत पे रो रहा हूँ। मेरा मालिक सारा दिन काम करवाता है, बकरियां चरवाता है, रात को इसी चक्की में बिठा देता है, मुझे 1 मिनट का भी आराम नहीं है। आका ने फरमाया, मैं आपके मालिक के तो हदायत की दुआ करता हूँ, आपकी कुछ मदद के देता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ जाते हैं चक्की पीसने के लिए। तेज सिलसिला 3 रातें जारी रहता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को आ जाते थे, चक्की पीस के चले जाते थे। पहली रात, दूसरी, तीसरी रात हज़रत बिलाल बोलते हैं, अल्लाह के प्यारे आप कौन हैं? मैं आपको जानता तक नहीं, मेरी इमदाद कर रहे हैं। आका ने फरमाया कि आपने सुना है कि मक्का में एक नबी आए हैं, मैं वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत बिलाल के दिल में तड़प पैदा हो जाती है, आका की मोहब्बत पैदा हो जाती है। जब उस मुशरिक को पता चला बिलाल जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने लगा है, बहुत करीब जा रहा है, उसने तकलीफें दी, अज़ियतें दी, यहाँ तक कि लोहे गर्म करके आग भी लगाया, यहाँ तक उसने जुल्म किया था, आपकी जुबान भी जला दी थी। ये वो प्यारे सहाबी है, अल्लाह और अल्लाह के नबी यकजा मोहब्बत फरमाते हैं। तो मुझे जाकिराम चलते तो मक्का की सर जमीन पर थे, उनकी धड़क आसमान था। इसको फजीलत कैसे मिली थी? इसकी फजीलत सिर्फ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत। ये वो प्यारे सहाबी हैं मुदर्रिज जाकिराम, ये उनके नाम से मंसूब है। आगे आपको एक और ज़ियारत कराता हूँ मुदर्रिज जाकिराम। एक बाग हमारा सफर कुबा की तरफ है। ये बाग है बाग सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु, जहाँ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से खजूरों को चंद गुठलियाँ लगाई थी, जो एक मोजे से बाग तैयार हुआ था। मुदर्रिज जाकिराम थोड़ा आगे जाके दिखाऊंगा। सलमान कौन से? वो ईरान फारस के रहने वाले थे। उनके बाप दादा जी थे आग के पुजारी थे। एक दिन एक राहब ने, जो उसका उस्ताद था, बताया कि एक खजूरों वाला मुल्क है यसरब, वहाँ एक नबी तशरीफ लाएंगे। तो हज़रत सलमान फारसी जी थे आका की मोहब्बत में, मदीना की मोहब्बत में निकल पड़ते हैं, घर बार सब कुछ छोड़कर। बिकते बिकाते गुलाम होते 17 साल के बाद इस इलाके में आते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ नहीं लाए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी 17 साल के बाद तशरीफ लाते हैं। जब उसको पता चला कि एक नबी आ गए हैं, तो अपने बाग से जाते हैं चंद खजूरें लेकर। उस राहब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 निशानियां बताई थी। एक तो ये निशानी बताई थी मोहर नबुव्वत, और दूसरी निशानी थी ये जो नबी है
صدقہ نہیں لے گا. اپنے گھر سے جاتے ہیں, چند کھجوریں لے کے جاتے ہیں, پیش کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کھجوریں پسند نہ فرمائیں, تو پھر دوسرے دن پھر جاتے ہیں, آپ نے فرمایا یہ گفٹ ہے, یعنی ہدیہ ہے, آپ نے کھجوریں قبول فرما لی. یہ پہلی نشانی مل جاتی ہے. اب وہ دوسری نشانی کی تلاش میں تھے. وہ کون سی نشانی, ذرا غور کرنا, وہ مہر نبوت تھی. دوسرے دن پھر جاتے ہیں, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے, شمع کے پروانے آپ کے ارد گرد ہیں. تو جو صحابہ کرام تھے انہوں نے روک لیا, کیونکہ یہ اجنبی تھے. آقا نے فرمایا یہ تو 34 سال سے میرے انتظار میں ہے, میری محبت میں اسے سفر کر رہا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا مبارک اوپر اٹھا لیا, تو حضرت سلمان فارسی نے آپ کی مہر نبوت پر بوسہ دے دیا. حجاج کرام سلمان فارسی جو تھے وہ آزاد ہونا چاہتے تھے, لیکن وہ مالک جو تھا آزاد نہیں کرنا چاہتا تھا. اس کی ڈیمانڈ تھی, اگر آپ جانا ہی چاہتے ہیں, آزاد ہونا ہی چاہتے ہیں, میری ڈیمانڈ ہے, یہ پوری کر دو, آپ چلے جائیں. اس نے کہا مجھے 160 پودے کھجوروں کی لگا کے دو. مختلف روایت ہے, یہ بڑے ہو جائیں گے پھر آپ کو آزاد کروں گا. وہ تو کھجور بڑی ہونے میں 4 سے 5 سال لگ جاتے ہیں. سلمان فارسی جو سب سے زیادہ عمر پانے والے صحابی تھے. تو آقا کی جانب یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے مالک کی یہ ڈیمانڈ ہے. آقا نے فرمایا جاؤ اپنے مالک سے پوچھو اپنی ڈیمانڈ پہ قائم ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے, میری ڈیمانڈ پوری کر دو, میں آپ کو آزاد کر دوں گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی باغ میں آتے ہیں, آپ کے ساتھ حضرت علی, حضرت دیگر صحابہ کرام آپ کے ساتھ تھے. حضرت علی جو تھے وہ گڑھا کھوتے جاتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دستے مبارک سے وہ کھجور کی گٹھ لگاتے جاتے ہیں, اور دیگر صحابہ کرام پانی دیتے جاتے ہیں. یہ باغ دیکھیں, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری سیرے تک پہنچے تھے, پیچھے مڑ کر کیا دیکھتے ہیں, باغ جو تھا پک کر تیار ہو چکا. سبحان اللہ. یہ پہلی روایت ہے. یہ 4 دیواری بھی دیکھ لیں, یہ ہے میدان خاک شفا. دوسری روایت کے مطابق جو کھجور سال یا 2 سال میں تیار ہوتی ہے, وقت سے پہلے تیار ہو گئی تھی. متجاہد کرام یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات ہیں, ہمارا ایمان ہے. اگر آپ نے پیچھے مڑ کر دیکھا ہوگا تو باغ تیار ہو گیا ہوگا. اور یہ جو کھجور سال 2-3 سال میں تیار ہوتی ہے وہ وقت سے پہلے تیار ہو گئی تھی. یہ سب ہمارا ایمان ہے. میرا صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ معجزات ہیں. تو جب اس یہودی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ دیکھا, اپنے قبیلے کے ساتھ مسلمان ہو گیا تھا, اور سلمان فارسی کو بھی آزاد کر دیا تھا. یہ ہے باغ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ. آگے آپ کو میں انشاءاللہ ہم پہنچ چکے ہیں مسجد قباء میں. مسجد قباء اسلام کو پہلی مسجد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اسی مقام پہ قیام فرمایا تھا. مدینہ میں اسلام کی پہلی مسجد کی تعمیر فرمائی, جس کی بنیاد تقوی پہ رکھی گئی تھی. اللہ مسجد اسسا علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے ساتھ مل کر بھاری پتھر اٹھا کر اور گارا مٹی اٹھا کر صحابہ کرام کے ساتھ مل کر اس کی بنیاد رکھی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ پتھر اٹھاتے تھے آپ کے جسم اطہار پر نشان پڑ جاتے تھے. تو متوجہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے کہ جو شخص اپنے گھر سے مدینہ شہر سے چل کر, جس طرح ماشاءاللہ آپ آ رہے ہیں, تو مسجد قباء میں 2 نوافل ادا کریں گے. جب 2 نوافل ادا کر کے واپس لوٹیں گے, کامل اور مقبول عمرہ کر کے لوٹیں گے. یہ وہ عمرہ ہے جو آپ نے 4-5 گھنٹے لگے ہوں گے آپ کے. میں بیت اللہ سے عمرہ کیا ہے. میں آپ کو اس کا واقعہ بتاتا ہوں. ایک چند صحابی آتے ہیں, انصاری صحابی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مکہ والے تو مکہ میں رہتے ہیں, زیادہ عمرے کریں گے, عبادات کریں گے, تو ہم تو مدینہ میں ہیں, ہم اتنی طاقت نہیں رکھتے ہیں, نہ جا سکتے ہیں. ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ والوں کے لیے بلکہ قیامت تک آنے والے کے لیے خوشخبری سنائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے کہ من تطہر فی بیتی ثم اتی مسجد قباء وصلی فیہ صلاۃ کان لہ اجر عمرہ. یعنی جو شخص اپنے گھر سے مدینہ شہر سے چل کر مسجد قباء میں صرف 2 نوافل تحیت المسجد, جس طرح ہم 2 نوافل پڑھتے ہیں نا, 2 نوافل ادا کر کے واپس لوٹیں گے, کامل اور مقبول عمرہ کر کے لوٹیں گے. یہ وہ عمرہ ہے. آپ نے مکہ میں عمرہ کیا ہے نا, وہ تو اللہ کے نبی کو پتہ ہے ہمارا قبول ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے, لیکن یہ وہ عمرہ ہے جہاں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر لگی ہوئی ہے. میرے آقا کا فرمان ہے, جس نے 2 نفل ادا کر لیے اس کو عمرے کا ثواب ہے. الحمدللہ آپ نے یہاں 2 نوافل ادا کریں گے. صرف 2 نوافل پڑھنے سے عمرے کا ثواب ہے. اگر آپ 50 بھی پڑھ لیں گے, باقی ثواب نوافل کا تو ملے گا, لیکن عمرے کا ثواب صرف 2 نوافل سے ہی ملے گا. تو اگر آپ دوبارہ بھی عمرے کا ثواب حاصل کرنا چاہتے ہیں تو مدینہ شہر سے دوبارہ آ سکتے ہیں. یہاں تو
جتنے دن آپ رہیں ادھر ہیں اگر آ سکتے ہیں تو آپ زیادہ اتنی عمریں کرتے رہیں گے اپنے عزیز و اقارب کے نام، اپنے والدین کے نام، آپ کو بھی اللہ تعالیٰ عمرے کا ثواب عطا فرمائیں گے، اور جس کے نام آپ یہ ادا کریں گے اللہ تعالیٰ اسے بھی عمرے کا ثواب عطا فرمائیں گے۔